أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما حمد و ثنا کبریائی بڑائی تعریف و توصیف اکیلے وحدہ لا شریک کے لیے اللہ کی رحمتیں و برکتیں نازل و انبیاء کرام پر خصوصاً اخی نبی پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام پر اور قیامت تک آنے والے مومنین پر بزرگوں دوستوں اسلامی بھائیوں عزیز بچوں یہ بات ہم تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ دنیا میں اللہ رب العالمین نے ہمیں کیوں بھیجا ہے یہ اور بات ہے کہ ہم اس عظیم مقصد سے غافل ہوں جس مقصد کے تحت اللہ نے ہمیں یہاں بھیجا ہے اس کو ہم بھول جائیں یہ ہماری غفلت ہے کوتاہی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تمام لوگوں کو اس مقصد حیات کو یاد رکھنا چاہیے یعنی اس دنیا کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کما کر کے گناہوں اور برائیوں سے بچ کر کے آخرت کی تیاری کرنا کیونکہ اصل زندگی آخرت ہی کی زندگی وہاں جو کامیاب ہوا وہ اصل کامیاب ہے وہاں جو ناکام ہو گیا حقیقی معنوں میں وہی ناکام تو عقل مندوں کے لیے اس میں نصیحت ہے کہ وہ اصلی کامیابی کی طرف دوڑیں کوشش کریں محنت کریں اور وقتی کامیابی کے پیچھے پڑ کر کے آخرت کو نہ گنوائیں اللہ رب العالمین نے جو مہلت دی ہے ہمیں اور آپ کو میرے بھائیوں میرے عزیزوں تھوڑا سا سوچئے گا غور کیجئے گا یہ موقع جو ملا ہے اس کا صحیح استعمال ہمیں کرنا چاہیے یعنی نیکیوں پر نیکیاں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے ورنہ جب وقت آ جاتا ہے موت کا تو ہر انسان وہ کوئی بھی ہو امیر ہو غریب ہو عورت ہو مرد ہو مومن ہو کہ کافر ہو جب آخری وقت آتا ہے تو اس کی خواہش ہوتی ہے کاش کی تھوڑی سی مہلت مل جائے اور میں نیک عمل کر دوں سورہ مومنون کے اندر اللہ رب العالمین نے کفار کا قول نقل فرمایا حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا فيما تركت كلا
اللہ فرماتا ہے کہ جب ان میں سے یعنی کفار میں سے کسی کی موت کا وقت قریب آ جاتا ہے, اس کو لگنے لگتا ہے کہ میرا آخری وقت ہے, تو کہتا ہے میرے رب ارجعونی, مجھ کو لوٹا دے, ان فرشتوں سے کہیے کہ مجھے لوٹا دے دنیا میں تاکہ میں نیک عمل کر لوں. اللہ فرماتا ہے کلا, ہرگز نہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. وقت متعین ہے, جب وقت متعینہ آ گیا تو چھٹی نہیں ملنے والی, نہیں مہلت ملنے والی, نہیں نیک عمل کی خواہش ہے, پوری زندگی اسلام کی مخالفت کیے, پوری زندگی قرآن کی مخالفت کیے, پوری زندگی پیغمبر اسلام کی مخالفت کیے, پوری زندگی مسلمانوں کو پریشان کیا, آخری وقت آیا تو خواہش ہے رب ارجعونی. میں کفار کی بات نقل کر رہا ہوں, کفار کہیں گے مجھ کو تھوڑی سی مہلت دے دے کہ میں لعلی اعمل صالحا, تو میں نیک عمل کر لوں, یعنی میں مسلمان ہو جاؤں, میں قرآن پہ عمل کر لوں, میں پیارے نبی کی بات پر عمل کر لوں. اللہ ان کو مہلت نہیں دے گا. آج ان کی زندگی دیکھیے, دندناتے پھر رہے ہیں, کوئی احساس نہیں کہ کتنے لمحات ضائع ہو رہے ہیں, اسلام کی مخالفت میں آگے سے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. چاہے جو ہو, کسی بھی نام کا وہ شخص ہو, کسی بھی عہدے اور پوسٹ پر ہو, ایک بات ضرور ہے کہ مرتے وقت وہ خواہش کریں گے رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا, مجھے تھوڑی سے مہلت دی جائے, میں نیک عمل کر دوں. مومنین کا بھی یہی معاملہ ہے. مومنوں کی زندگی بھی اگر ہم دیکھیں, ہم مسلمانوں کی زندگی پر ہم کو خود ہی غور کریں تو ہمیں بھی وہی معاملہ نظر آتا ہے کہ ابھی ملی ہوئی مہلت کو ایسے ہم گوا رہے ہیں, گزار رہے ہیں, ٹائم پاس کر رہے ہیں, دنیا میں مگن ہیں, آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ منافقون میں یہ بات کہی ہے کہ لوگو, انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین. لوگوں خرچ کر لو اللہ کے راستے میں, ایسے ہی لوگوں نیک اعمال کر لو, ورنہ ایسا نہ ہو کہ جب موت کا وقت قریب آ جائے تو تم ہی میں سے جس کی بھی موت کے قریب ہے وہ خواہش کرے گا کہ اللہ سے دعا کرے گا کہ اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے, بس میں تھوڑا صدقہ کر لوں. صدقہ کرنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا, زیادہ محنت نہیں لگتی, اس کو صرف اتنا کہنا ہے کہ میرا اتنا مال اللہ کے راستے میں. اللہ فرماتا نہ, وقت ہو گیا تو کوئی گنجائش نہیں. فَأَصَّدَّقَ وَاكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, کہ جس کا وقت آ گیا ایک سیکنڈ نہ ادھر نہ ادھر, یہ اللہ کا قانون. میں نے دو آیتیں نقل کی, ایک میں کفار کا تذکرہ ہے کہ وہ خواہش کر رہے ہیں کہ تھوڑی سی مہلت دیں تاکہ میں نیک عمل کر لوں, اور دوسرے میں مومنین کا تذکرہ ہے, ان کی خواہش ہے کہ تھوڑی سی مہلت دے میں صدقہ خیرات کر لوں اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں. میرے بھائیوں, میرے عزیزوں, کیوں نہ وقت سے پہلے اللہ نے ہمیں جو مہلت دی ہے, ہم ایمان والے لوگ ہیں, ہم اسلام والے لوگ ہیں, ہم قرآن والے لوگ ہیں, پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کا دعویٰ کرنے والے لوگ ہیں, کیوں نہ ملی ہوئی مہلت کو ہم غنیمت جانے اور اللہ کے راستے میں جو کچھ کرنا ہے نیک اعمال کرتے چلے جائیں, عبادت میں کثرت کریں, صدقہ خیرات میں کثرت کریں, جو فرائض ہیں اس کا اہتمام کریں, نوافل کا اہتمام کریں, اور گناہوں سے بچیں, توبہ استغفار کرتے رہیں, اسی میں خیر, اسی میں بھلائی. ورنہ وہ دن آئے گا, آج نہ میری بات پر نہ آپ اپنی بات پر کوئی افسوس نہیں ہوتا, کتنے لمحہ ہمارے ضائع ہوتے ہیں, اور لوگ دندناتے پھرتے ہیں, خاص طور سے ہمارا نوجوان. جب قرآن و سنت کی بات کی جائے تو اس کے کانوں میں جو نہیں رینگتی, وہ سمجھتا ہے کہ بس وقت ہے گزر جائے گا, مولانا تقریر کر رہے ہیں, تقریر کر کے چلے جائیں گے. یاد رکھیے, آپ بھی اور میں بھی آخری وقت آئے گا تو یہی خواہش, تھوڑی سی مہلت مل جائے, اس لیے پہلے سے کرتے رہیے. بڑی خواہش ہوتی کہ آخرت میں ایک ایک نیکی بڑی قیمت ہے, اور ہماری خواہش ہوگی کاش کہ ایک نیکی اور بڑھ جائے, ایک نیکی اور بڑھ جائے. میرے بھائیو, میرے عزیزو, اپنی دنیا میں بھی
اپنی زندگی میں بھی ایسے اعمال کریے کہ آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہو، اور کچھ ایسے بھی اعمال کر کے جائیے کہ مرنے کے بعد بھی آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہو۔ جب تک زندہ ہیں، باحیات ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو کام کرنے کو کہا ہے وہ کریں، جس سے روکا ہے اس سے رک جائیں۔ اب کن چیزوں کو کرنے کو کہا ہے یہ بتانے کی ضرورت نہیں، الحمدللہ یہ ہمارا مسلمانوں کے طبقہ اللہ کا شکر ہے، احسان ہی تو جانتا ہے کہ اللہ نے کیا کرنے کا حکم دیا ہے، اور جن چیزوں سے روکا اس سے رکیے۔ یہ وہ بات بھی ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ اکثر باتیں جانتے ہیں کہ اس سے منع کیا، اس سے رک جانا ہے۔ مسلمانوں اس پر توجہ دیجیے، جس کو کرنے کا حکم دیا وہ کریں، جس سے رکنے کا حکم دیا اس سے رک جائیں۔ اگر باتیں نہیں معلوم ہے تو پوچھنے کہ کیا کرنے کا حکم دیا ہے اور کس چیزوں سے رکنے کا حکم دیا ہے، تاکہ اس پر عمل کر سکے۔ مرنے کے بعد ایسا کچھ کام کر کے جائیں کہ مرنے کے بعد بھی ہماری نیکیوں میں اضافہ ہو۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثۃ، جب کسی انسان کو موت آ جاتی، جب کسی مسلمان کو موت آ جاتی تو اس کے عمل کا، اس کے نامہ اعمال میں نیکیوں کا جو اضافہ کا ذریعہ تھا وہ سب کا سب بند کر دیا جاتا ہے، یعنی اب اس کے نامہ اعمال میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں۔ ہاں، الا من ثلاثۃ، تین چیزیں ہیں کہ جس کے کرنے سے مرنے کے بعد بھی نامہ اعمال میں نیکیاں شامل کی جاتی رہتی ہیں، ڈپوزٹ ہوتی رہتی ہیں۔ بڑی آسان چیزیں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صدقۃ جاریہ، پہلا ہے صدقہ جاریہ کر کے جائیے، کوئی ایسا کام کر کے جائیے اللہ کے راستے میں، کوئی ایسا کام کر کے جائیے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے۔ آپ چلے گئے، آپ کو موت آ گئی، لیکن آپ کے مرنے کے بعد جب تک لوگ فائدہ اٹھائیں گے تب تک آپ کے نامہ اعمال میں نیکیاں درج کی جائے، حالانکہ آپ کا انتقال ہو چکا ہے، نیکیاں پہنچنے کے سارے دروازے بند کر دیے گئے، لیکن ہاں چند دروازے ابھی بھی کھلے ہیں، جنہوں نے وہ دروازہ دنیا میں کھولا ہے ان کے لیے ان تک نیکیاں پہنچنے کے دروازے بھی کھلے ہیں۔ صدقۃ جاریہ، مساجد کی تعمیر کا معاملہ ہے، مدارس کی تعمیر کا معاملہ ہے، ایسے ہی ہاسپٹل کا قیام کا معاملہ ہے، اور ایسے ہی پانی کے انتظام کرنے کا معاملہ ہے، آکسیجن پلانٹ لگانے کا، بہت ساری چیزیں، جب تک لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اللہ کے لیے آپ نے یہ کام کیا ہے، تب تک آپ کے نامہ اعمال میں یہ ثواب پہنچتا رہے گا۔ کیا ہم کو نہیں کرنا چاہیے؟ کیا ہم نہیں کر سکتے؟ جو ہم لاکھوں روپے فضول میں گنوا دیتے ہیں، دکھاوے میں خرچ کر دیتے ہیں، اس کا کوئی بھی ثواب نہ آپ کی زندگی میں اور نہ مرنے کے بعد آپ تک پہنچے گا۔ لیکن ہاں، وہی لاکھوں روپے آپ ان سے کوئی نہ کوئی صدقہ جاریہ اگر کرنا چاہیں گے تو کر سکتے ہیں۔ دکھاوے میں، میں بہت اطمینان سے بولنا چاہتا ہوں، دکھاوا، ریاکاری، شہرت، واہ واہی، میں فلاں میں فلاں، پٹاخے بازیاں، وہ بینر بڑے بڑے، ان کا نام ان کا نام، شادی بیاہ میں اخراجات، قربانی کے موقع پہ دکھاوا، ان تمام چیزوں کو اکٹھا کر لیجیے اور اللہ کے لیے کوئی صدقہ جاریہ کر کے جائیے۔ جب تک باحیات ہیں تب بھی، مرنے کے بعد تب بھی ثواب پہنچے گا انشاءاللہ، ایسا نہیں کہ ہم نہیں کر سکتے، ہم کر سکتے ہیں، ہماری ذہن، ہمیں اپنی فکر کو بدلنا پڑے گا کہ ہم نہیں کر سکتے، نہیں، ہم کر سکتے ہیں۔ اور جو سوچ لیتا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں وہ انتظام کر لے جاتا ہے، دوسرے کے محتاج بھی نہیں رہے گا۔ میرے بھائیو، میرے عزیزو، کرو بہت سارے دنیا میں
صدقہ جاریہ کرنے کی چیزیں ہیں، مسجد مدرسہ چھوڑ دیجئے، اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں، تو یہ کام کیجئے زندگی میں بھی، مرنے کے بعد ایک ایک نیکی کی ضرورت ہے. دوسری چیز او علم ينتفع به، انسان مر گیا، مرنے کے بعد نیک اعمال کے پہنچنے کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے، لیکن ایک دوسرا دروازہ ہے، ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں. دینی تعلیم ہے، آپ نے علم حاصل کیا ہے، اس علم کو بانٹا ہے، دوسروں تک پہنچایا ہے، جب تک پہنچائے ہوئے علم پر لوگ عمل کریں گے. میں نے کسی کو پہنچایا، آپ نے کسی کو پہنچایا، انہوں نے کسی کو پہنچایا، آنے والی نسلیں نے پھر اس کو تھام لیا، پھر انہوں نے اور آگے پہنچا. یہ جب تک یہ سلسلہ جاری ہے تب تک ثواب اس شخص کو ملتا رہے گا جس نے اس علم کا آغاز کیا ہے. کتابیں لکھنے والوں نے کتاب لکھ دی، لوگ پڑھ رہے ہیں، فائدہ اٹھا رہے ہیں. یا اسی طریقے سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، دینی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے پاس بندوبست نہیں ہے کہ وہ دینی تعلیم حاصل کر سکیں، پریشانیاں ہیں. تھام لیجئے ایسے لوگوں کو اور ان کے اخراجات کو آپ اٹھائیے. وہ علم حاصل کریں گے، علم کو بانٹیں گے، چونکہ آپ نے صدقہ جاریہ کیا ہے. جب تک وہ علم بٹ رہا ہے تب تک انشاءاللہ آپ کو بھی. اب کون ہے، کس کے ذریعہ سے، اس کو آپ تلاش لیجئے. تیسری چیز اولد صالح يدعو له، تیسرا دروازہ کہ مرنے کے بعد نیکیاں ہمارے نام اعمال میں پہنچیں، نیک اولاد جو دعا کرے، نیک اولاد جو دعا کرے. اولاد کی بہترین تربیت کیجئے. بہت ہم کوشش کرتے ہیں اپنے اولاد کو پڑھانے کی، ڈگریاں دلانے کی، فیوچر بنانے کی، خوب کیجئے. اسلام اس سے منع نہیں کرتا، لیکن ان کے اندر صالحیت پیدا کرنے کی، نیک بنانے کی فکر کیجئے. نیک بنانا، کوئی حافظ ہو گیا کوئی ضروری نہیں کہ وہ نیک ہو، کوئی عالم ہو گیا کوئی ضروری نہیں کہ وہ نیک بھی ہو، کوئی ڈاکٹر ہو گیا کوئی ضروری نہیں کہ وہ نیک ہو، کوئی انجینئر ہو گیا کوئی ضروری نہیں کہ وہ نیک ہو. اسی کے اپوزٹ بھی ہو سکتا ہے کہ عالم ہے تو ممکن ہے کہ وہ نیک بھی ہو، حافظ ہو تو ممکن ہے وہ نیک بھی ہو، ڈاکٹر ہے ممکن ہے وہ نیک بھی ہو، انجینئر ہے ممکن ہے وہ نیک بھی ہو. یعنی کوئی بھی ڈگری ہو، ساتھ میں صالحیت بھی ہونی چاہیے، نیک ہونا بھی ہونا چاہیے. اس کے لیے ہمیں کوشش کرنا. ڈگریاں کسی کو صالح نہیں بناتی، ڈگریاں کسی کو نیک نہیں بناتی، اصل تربیت ہے جو نیک بناتی. تو آپ کا بچہ کچھ بھی حاصل کر رہا ہے، ان کو نیک بنانے کی کوشش کیجیے. یہ نیک بچہ آپ کے مرنے کے بعد آپ یہ دعائیں کریں. اور اگر نیکی نہیں ہے، صالحیت اس کے اندر نہیں ہے، ہزار ڈگریاں ہوں گی، آپ مریں گے آپ کو چھوڑ کے بھاگ جائے، یا زیادہ زیادہ دفنا کے بھاگ جائے گا، ایک بار بھی دعا نہیں کرے گا. اس لیے اس جانب فکر کیجئے کہ ہماری اولاد نیک ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے، ڈگری حاصل کر رہی ہے کہ نہیں، یہ فکر ہے. اور یہ ہے تو کوئی غلط نہیں ہے، لیکن وہ نیک ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. اور اکثر و بیشتر ہمارے گھرانے میں ایسا معاملہ ہے کہ ہمارے بچے نیک و صالح نہیں ہو رہے. ممکن ہے میری بات زیادہ ہو، اس میں کچھ کم کر لیجئے گا. اکثر و بیشتر گھرانہ ایسا ہے جہاں کے لڑکے لڑکیاں اولاد نیک نہیں ہیں، ڈگریاں بہت ساری، کیونکہ ہم نے ڈگریوں پہ محنت کی ہے، صالحیت پر نیک ہونے پہ محنت نہیں کی. اس کی فکر کیجیے کہ آپ کے مرنے کے بعد وہ دعا کر سکے. مسلم کی روایت ہے، ایک صحابی رسول نے پوچھا، اللہ کے نبی کیا مرنے کے بعد کوئی ایسی بھی نیکی ہے جو میں اپنے والدین کے لیے کر سکوں، ان کو فائدہ پہنچ جائے؟ آپ دیکھیں سماج میں اس چیز کو لے کر دو قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں.
ایک تو یہ ہے کہ اپنے مردوں کو، اپنے میتوں کو پہچانے کے لیے ان کو جو بتا جائے علم گلم سے پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، آج یہ ہے کل وہ ہے، جمعرات ہے صبحات ہے وغیرہ وغیرہ، وہ کرتے رہتے ہیں. اور دوسرا وہ طبقہ ہے جو مرنے کے بعد والدین کو یا اپنے میت کو جھانکنے بھی نہیں جاتا ہے، ان کی نیکیوں میں اضافہ کیسے ہو اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ یہ کام کیجیے تو پہنچے گا، اس کے علاوہ اور جو ہے وہ نہیں. اور والدین کو یا کسی کو بالکل چھوڑ دینا یہ ان کے حقوق کی حق تلفی ہے، لہذا اس کو ادا کرنے کی کوشش کیجیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب، نعم، ہاں کچھ نیکیاں ہیں کہ جس کے کرنے کی وجہ سے تمہارے والدین کو فائدہ ہو سکتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، الصلاۃ علیہما، ان دونوں پر رحمت کی دعا کیجیے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. مرنے کے بعد، زندگی میں تو کرنا ہی ہے، مرنے کے بعد رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے رب میرے والدین پر تو رحم کر جیسے انہوں نے بچپن میں میرے ساتھ رحم کا معاملہ کیا ہے. الصلاۃ علیہما، ان دونوں پر رحمت کی دعا کرو، یہ رحمت ان تک پہنچائے گا اللہ رب العالمین. والاستغفار لهما، دوسری چیز ان کے لیے مغفرت کے لیے دعا کرو. انسان ہیں، خطا کار ہو سکتے ہیں، گنہگار ہو سکتے ہیں، ان کے لیے استغفار کیجیے، اللہ میرے والدین کو بخش دے، جب زندہ ہے تو بھی، مرنے کے بعد تو بھی، زندگی میں بھی پہنچے گا اور مرنے کے بعد بھی پہنچے. لوگ پوچھتے ہیں کیا پہنچائیں، اصال ثواب کیا کریں، اصال ثواب، ثواب پہنچانا یہ طریقہ ہے. والاستغفار لهما، ان کے لیے مغفرت طلب کیجیے، ان کے گناہوں کی بخشش چاہیے اللہ رب العالمین سے، کہیے کہ اللہ میرے والدین کو بخش دے، میرے والدین کو معاف فرما دے. اور تیسرا ہے، وَإِنْفَادُ أَحْدِهِمَا مِن بَعْدِهِمَا، ان لوگوں نے کوئی عہد و پیمان کیا ہے، کوئی وصیت کی ہے، تو اس کو نافذ کیجیے. آخری وقت ہے، انسان کچھ وصیت کر کے جاتا ہے، اس کو ایسے کر لینا، کچھ وصیت مال کی ہوتی، اس مال کو یہاں خرچ کر دینا، یہاں خرچ، تو اس کی تنفیذ کیجیے. دوسرا ہے، کچھ نیکیوں کی وصیت کر جائے، بیٹا تم لوگ اچھے سے رہنا، دین پر چلنا، اسلام پر چلنا، مل جل کے رہنا، یہ وصیت کر کے جاتا ہے. اگر ان کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تو ان کی جو وصیتیں ہیں ان کے مرنے کے بعد آپ نافذ کیجیے، اس کا فائدہ ان کو پہنچے گا. چوتھی چیز ہے، وہ تکریم صدیقہما، اور ان کے جو دوست احباب ہیں، متعلقین ہیں، جن سے ان کے تعلقات ہیں، ان کی تکریم کیجیے، ان کی عزت افزائی کیجیے. جیسے والدین کی زندگی میں وہ آیا کرتے تھے، یا والدہ کی زندگی میں ان کی سہیلیاں آیا کرتی تھیں اور والدہ ان کی تکریم کیا کرتی تھیں، ان کی عزت افزائی کیا کرتی تھیں، ویسے ان کے انتقال کے بعد ان کے دوستوں کو، والدہ کی سہیلیوں کے ساتھ اور والد محترم کے دوستوں کے ساتھ اکرام کا معاملہ کرو، یہ فائدہ پہنچائے گا. اور پانچویں چیز ہے وہ تکریم صدیقہما، چوتھی چیز ان کے جو، ہاں پانچویں وسیلۃ الرحم التی توصل الا بہما، اور ان دونوں کے ذریعہ سے جو رشتے ہم کو ملیں اس کو برتو، رشتے کو نبھاؤ. جیسے والدہ کی جانب سے ننیحال کا رشتہ ہے، ایسا نہیں والدہ کا انتقال ہوا ننیحال چھوٹ گیا، اور والد کی جانب سے ددیال کا رشتہ ہے، ان دونوں رشتوں کو نبھائیے. اگر یہ ہم کام کرتے ہیں تو اس کا فائدہ ہمارے والدین کو مرنے کے بعد پہنچے گا. کریں گے انشاءاللہ، ہاں جلدی نہیں آج مجھے، کریں گے انشاءاللہ، ان والدین کے لیے کریں گے جنہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہے. بڑے والد سے محبت ہے، بڑی والدہ سے محبت ہے، لیکن کب تک، جب تک باحیات ہیں یا جب تک ان سے کچھ ملتا ہے، مرنے کے بعد ہم بھول جاتے. اور میں کہنا چاہوں گا کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے والدین کا انتقال ہو گیا ہے اور آخری بار انہوں نے اپنے والدین کے لیے کب دعا کی ہے. ممکن ہے کچھ ایسے لوگ ہوں جن کو یاد بھی نہیں کہ میں نے اس موقع پر اپنے والد کے لیے دعا کی تھی. اتنا ان احسان فراموش نہیں ہونا چاہیے، ان کے حقوق ہیں، زندگی میں بھی ہیں، مرنے کے بعد بھی، یہ کام کریں تاکہ ان کا فائدہ. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن ہوگا، اللہ رب العالمین ایک شخص کے درجات کو بلند کرے گا، اور درجہ کوئی معمولی نہیں ہوگا،
آسمان و زمین کے برابر وہ درجہ ہوگا, اللہ بلندی دے گا. بندہ کہے گا فَيَقُولُ أَنَّ هَذَا, یہ اتنا بڑا درجہ ہم کو مل رہا ہے, یہ میرے کس عمل کے بدلے, یعنی اس کو لگے گا کہ میں نے کوئی ایسا عمل تو کیا ہی نہیں تھا جو درجہ مل جائے. انسان اللہ رب العالمین اس کے درجات کو بلند کر رہا ہے, وہ کہے گا اللہ کس عمل کے بدلے میں, میں نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا کہ اتنا اونچا درجہ ہم کو ملے. اللہ فرمائے گا فَيُقَالُ, کہا جائے گا استغفار ولدک لک لکا, تیرے والد بچوں نے تیرے لیے جو استغفار کیا تھا, مغفرت کی دعائیں کی تھیں, میرے ابو کو معاف کر دے, میری امی کو معاف فرما دے, جبکہ وہ تمام چیزیں ہو چکی ہیں, اسی استغفار کے بدلے میں یہ تمہارے درجات کو بلند کرنا چاہتا ہے. ہم میں سے کون ہے جو نہیں چاہتا کہ والدین کے درجات بلند ہوں؟ یہ کرنے کی چیز ہے مسلمانوں, اپنے لیے کیجئے, والدین کے لیے کیجئے, یہی سچی عقیدت ہے, یہی سچی محبت ہے. جھوٹے آنسو بہانا چھوڑ دیجیے, اگر واقعی والدین سے محبت ہے تو والدین کے لیے کام کیجئے جو ان کے لیے دنیا میں بھی کام آئے اور آخر میں بھی کام آئے. ان کے کچھ فرائض چھٹے ہیں, ان کا حج چھٹ گیا ہے, ان کا عمرہ چھٹ گیا ہے, اس کی ادائیگی کر دیجئے, ان کے قرض بچے ہوئے ہیں, قرض کی ادائیگی کیجئے, تمام چیزیں ان کے حق میں بہتر ہونے والی ہیں. الہ ہمیں کہنے سنے عمل کی توفیق دے, ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا. الہ العالمین ہمیں جو یہ مہلت ملی ہے ہمیں اس کی قدر کرنے والا بنا, زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق دے. بار الہ ہمیں گناہوں سے بچا, نافرمانیوں سے بچا, بغاوت سے بچا. الہ ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق دے جس سے تو خوش ہوتا ہے, اور ایسے کام سے بچا جس سے تو ناراض ہوتا ہے. الہ ہمیں ہمیں بھی بخش دے, ہمارے والدین کو بھی بخش دے. الہ ہمیں جو جن لوگوں کے والدین با حیات ہیں, الہ العالمین انہیں ان کی قدر کرنے والا بنا, ان کی خدمت کرنے والا بنا, ان کے لیے استغفار کرنے کے توفیق عطا فرما. الہ العالمین جن کے والدین کا انتقال ہو گیا ہے, الہ العالمین ان تمام کے والدین کی بخشش فرما دے, الہ العالمین ان کو معاف فرما دے, ان کے درجات کو بلند فرما دے, ان پر اپنے رحمت کا نزول فرما. الہ العالمین ان کے جو حقوق ہم پر ہیں ہمیں ان کے حقوق کی ادائیگی کرنے والا بنا. الہ العالمین جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی فرما, جو مریض ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما. الہ العالمین اس مصیبت سے ہم تمام کو نجات دے دے, اس بیماری سے ہم تمام کو نجات دے دے, تمام بیماریوں سے الہ العالمین ہم تمام کی حفاظت فرما. الہ العالمین امن و امان, سکون چین کی زندگی نصیب فرما. جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ, ایمان کے ساتھ زندہ رکھ, جب اٹھا تو ایمان و اسلام کے ساتھ اٹھا. آمین. تقبل یا رب العالمین.